अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर का आपसे मुखातिब है। अभी की सबसे बड़ी खबर, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज और हौसला अफजा खबर यह है कि बिल आखिर जो बलोचिस्तान के अंदर जो जाफर एक्सप्रेस हाईजैक, खौफनाक पाकिस्तान की तारीख का एक खौफनाक तरीन जो हाईजैकिंग एक अमल में आई थी, उसके हवाले से पाकिस्तानी फौज ने अपना रद्द अमल दिया है। पाकिस्तानी फौज इसके ऊपर बोली है। लेफ्टिनेंट जनरल शरीफ साहब आए हैं पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन दुनिया न्यूज पर कामरान शाहिद साहब के शो में, और उन्होंने वहां पर आकर कुछ एक हौसला अफजा हकायक बयान किए हैं। अब जो गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए थी, उन्होंने अगेन सियासत के ऊपर, अगेन सोशल मीडिया पर तो मेरे ख्याल में होनी चाहिए, सोशल मीडिया का एक रोल था कि जो इंडिया से ऑपरेट हो रहा था, लेकिन अगेन सियासत के ऊपर फिर ISPR साहब ने गुफ्तगू की है। ये ऐसा टाइम नहीं था कि सियासी कोई भी चीज को टारगेट किया जाता या बयान दिया जाता, लेकिन बहरहाल उनकी जो टॉक है ये हौसला अफजा है, और जो कुछ ब्लर पिक्चर थी हमारे सामने उसके अंदर क्लैरिटी आई है। उसी तरह से रिपोर्ट करेंगे अभी जो ISPR साहब ने गुफ्तगू की है, और वो आपके सामने रखते हैं। DG ISPR साहब ने कामरान शाहिद साहब के शो में ये कहा कि जनाब ये वाकया हुआ 11 जनवरी को 1 बजे, जब एक मुश्किल तरीन टैरन में, एक मुश्किल तरीन जो कि टनल थी, वहां पर ट्रेन के ऊपर हमला होता है, और फिर दहशतगर्दों ने उसके ऊपर हमला कर दिया, धमाका किया और ट्रेन को रोक दिया गया है। उस ट्रेन के अंदर 440 लोग शामिल थे, यानी 440 लोग उसके अंदर सवार थे। ये मुश्किल तरीन टैरन थी, मुश्किल तरीन जगह थी, और ये मुश्किल तरीन ऑपरेशन था। उन्होंने कहा कि जो ही ये खबर हुई या ये वारदात हुई, उसके फौरी कुछ विद इन नो टाइम पाकिस्तानी फौज हरकत में आई, और इस ऑपरेशन में पाकिस्तानी फौज ने यानी आर्मी ने हिस्सा लिया है, इसमें पाकिस्तानी एयरफोर्स ने हिस्सा लिया है, इसमें FC ने हिस्सा लिया, और इसमें SSG कमांडोज ने आखिरी टाइम में सारी चीजें खत्म कर दी हैं। अब ये जाहिर है एक बड़ा क्रेडिट भी है कि बहुत कम टाइम में, चूंकि मुश्किल तरीन टैरन है, मुश्किल तरीन टैरन है, बाज़ाहिर जो महसूस हो रहा था कि बगैर नेगोशिएशंस ये मामला हल नहीं हो सकता, लेकिन अहमद शरीफ साहब जो कह रहे हैं कि जनाब कोई भी बंदा नहीं मरा है, और तमाम तर दहशत गर्दों को हमने फाड़ कर रखा है, उनकी हमने लीरो लीर उन्हें कर दिया है, और ये बड़ी हौसला अफजा खबर है। चूंकि जो जगह थी या जिस तरीके की वारदात या जो कोऑर्डिनेटेड अटैक था, ये बहुत मुश्किल था। उन्होंने कहा जनाब मरहला वार ये ऑपरेशन किया गया है, अब यकदम नहीं किया गया बल्कि मरहला वार किया गया, चूंकि ये टेक्निकल था, और इसमें एक एक लम्हा, एक एक चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट थी। और उसके बाद ISPR साहब ने एक वीडियो जारी की है, और उस वीडियो के अंदर ये दिखाया गया कि ट्रेन नीचे खड़ी है, और ये तमाम तरह गैरमालियों को लेकर ऊपर पहाड़ी में चढ़ गई। पहाड़ी में चढ़कर इन्होंने टोलियां बना ली, यानी 3 अलग अलग टोलियां बना ली, और उनके बीच में खुदकुश बम्बार इन्होंने बिठा दिए थे। ISPR साहब ने कहा कि ये बड़ी खौफनाक बात यह है कि ये जो दहशतगर्द थे, ये सैटेलाइट टेलीफोन के जरिए अफगानिस्तान में राब्ते में थे, यानी अफगानिस्तान से बकायदा से सैटेलाइट वो ये रहनुमाई ले रहे थे, गुफ्तगू कर रहे थे, बातचीत कर रहे थे। तो मैं जो 2 दिनों से हम ये कह रहे हैं कि जो इनकी प्रेस रिलीजें आती थी, जिस तरह से वीडियोस ये सरफेस हो रही थी, ये नॉर्मल नहीं था। ये ऑब्वियसली ये वेल कोऑर्डिनेटेड, वेल थॉट आउट एक मनसूबाबंदी थी, जिसके बाद ये सब कुछ हुआ है। अब इसी दौरान ISPR साहब ने ये भी कहा कि ये जो अटैक हमारे ऊपर किया गया है, ये जो जाफर एक्सप्रेस वाला अटैक था, दिस हैज चेंज द रूल्स ऑफ द गेम। इसने गेम के जो रूल्स हैं उन्हें मुकम्मल तौर पर बदल दिया है। फिर ISPR साहब ने कहा कि जनाब उन्होंने कहा कि जनाब ये मरहलावार हमने ऑपरेशन किया है। उन्होंने कहा कि जनाब सबसे पहले हमने 100 लोगों को इनसे रिहा करवाया, और उसके बाद हमने बाकियों को भी छुड़वाया है। हुआ ये कि उन्होंने कहा कि कमाल महारत हमने दिखाई है, या इंतहाई महारत के साथ सबसे पहले फौजी जो निशाना लगाने वाले थे, या जो स्नाइपर्स थे, जो निशाना तगड़ा लगाते थे, उन्होंने सबसे पहले उन लोगों को टारगेट किया, उन लोगों को टारगेट किया जो खुदकुश बमबार थे, यानी उन लोगों के बीच में मौजूद जो खुदकुश बमबार थे, उन्हें मौका नहीं दिया गया, और सबसे पहले जो हमारे निशानाबाज थे उन्होंने सबसे पहले उन्हें टारगेट किया। फिर मरहलावार हमने बोगियों में गए, SSG कमांडोज, और एक एक बोगी करके उन्होंने खाली करवाई है। उन्होंने कहा 33 के करीब दहशतगर्द हैं जो कि मारे गए हैं, किसी मासूम शख्स को नुकसान नहीं पहुंचा है। फिर उन्होंने कहा कि जनाब इसके खिलाफ चंद मिनटों में भारतीय मीडिया फौरी तौर पर एक्टिव हुआ और जाली खबरें फैलाई गई हैं। अब ये बात समझे, जो भारतीय मीडिया एक्टिव हुआ, जाली खबरें, AI जनरेटेड वीडियोस बनी हैं, ये जनाब हम सब का कसूर है, पाकिस्तान के इदारों का कसूर है, और पाकिस्तानी मीडिया का कसूर। होना तो ये चाहिए था कि अपडेट रखा जाता, बताया जाता, लेकिन जाहिर है इसके अंदर मेरी एक शख्स से बातचीत हो रही है, उनका ये कहना था कि अगर हम कोई भी खबर देते या कोई भी लाइव हैपनिंग के ऊपर रिपोर्टिंग होती है, अपडेट दी जाती, तो दहशतगर्द जाहिर है एक सैटेलाइट के जरिए राब्ते में थे, वहां से उन्हें मजीद इंस्ट्रक्शंस मिलती, और वो उन इंस्ट्रक्शंस को सामने रखते हुए मजीद नुकसान पहुंचा सकते थे। तो लिहाजा ये महसूस हो रहा है कि हिकमत अमली का एक हिस्सा था। उसके बाद ISPR साहब ने कहा कि जनाब इसका जो बाहर है वो जनाब इनका एक बाकी गठजोड़ था, जो कि मुल्क से बाहर ऑपरेट हो रहा था। उन्होंने कहा कि जनाब पाकिस्तान के अंदर, अब ये जो गुफ्तगू है मेरे ख्याल में नहीं होनी चाहिए थी। उन्होंने कहा पाकिस्तान में कुछ ऐसे सियासी अनासिर मौजूद हैं जो कि सोशल मीडिया पर एक्टिव हो जाते हैं। बड़ा अफसोस हुआ, कुछ जाती सियासी इक़्तिदार के लिए बेबुनियाद जवाब उन्होंने इस दहशतगर्दी को पेश किया, यानी जाहिर है PTI के ऊपर तनकीद हो रही है। उन्होंने कहा कि बड़ा अफसोस है कि कुछ
سیاسی یا ذاتی اقتدار کی حوث میں، یعنی اقتدار میں ایوانوں میں آنے کے لیے کچھ ایک سیاسی جماعت کے لوگوں نے بے بنیاد جواز اس اٹیک کو پرووائڈ کیا. ان سے یہ سوال ہوا تھا ٹارگٹ کر کے ڈائریکٹلی کہ ظاہر پاکستان کے اندر یہ کہا جا رہا ہے کہ ادارے یا انٹیلیجنس ایجنسیز ایک پولیٹیکل پارٹی کے پیچھے، سیاسی جماعت کے پیچھے، جس کی وجہ سے یہ دہشت گردی ہو رہی ہے یا دہشت گردی میں کوئی نہ کوئی مسائل پیدا ہو رہے ہیں. انہوں نے کہا یہ عوام کو گمراہ کرنے کا جھوٹا بیانیہ ہے، اور آپ دیکھیں کہ آئے روز ہماری شہادتیں ہو رہی ہیں، اور یہ ایک الگ معاملہ ہے جو دیکھا جا رہا ہے، ڈیل کیا جا رہا ہے. لہٰذا ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، اور یہ مشکل ترین ایک واقعہ تھا. ہم صرف افسوس کر سکتے ہیں جنہوں نے اس کے اوپر سیاسی پوائنٹ سکورنگ کی ہے یا سیاسی معاملات کو آگے لے کر گئے ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ جناب اس پر ہمیں افسوس ہے، لیکن عوام باشعور ہے، اور ان انتشاری سیاستدانوں کے لیے، سیاستدانوں کو بھی اب عوام پہچانتی جا رہی ہے. تو اگین انہوں نے کہا کہ ان سیاسی طور پر جو فائدہ اٹھانے کے لیے جن لوگوں نے کوشش کی ہے انہیں بھی عوام پہچان رہی ہے اور عوام دیکھ رہی ہے. اب میں چاہ رہا ہوں کہ میں کچھ ایک چیزیں آپ کو سنواؤں. بی بی سی یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ جو جب اس ٹرین کے اوپر حملہ ہوا، اس کا جو ڈرائیور تھا، اس ڈرائیور نے اپنے گھر میں کال کیا، ٹیلی فون کال کر کے بتائیے کہ بھائی میں مرا نہیں ہوں، میں زندہ ہوں اور میں اپنے گھر آ رہا ہوں. لہٰذا ان کے گھر والوں کو بھی خاصی حوصلہ افزائی ہوئی ہے. ابھی بی بی سی نے رپورٹ کیا جی آئی ایس پی آر صاحب کی اسٹیٹمنٹ کو. بی بی سی کیا رپورٹ کر رہا ہے ایگزیکٹلی کامران شاہد صاحب کے شو میں ہوا ہے، میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. پاکستانی فوج نے دعویٰ کیا ہے کہ جعفر ایکسپریس پر حملے کے بعد سیکیورٹی فورسز کی جانب سے کیا جانے والا کلیئرنس آپریشن مکمل ہو گیا ہے اور تمام دہشت گردوں کو مار دیا گیا ہے. آئی ایس پی آر کے ترجمان لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے نجی ٹی وی چینل پر گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے اس آپریشن کے دوران کسی مسافر کی جان نہیں گئی. تاہم انہوں نے تصدیق کی ہے کہ آپریشن شروع ہونے سے پہلے دہشت گردوں نے 21 افراد کو ہلاک کیا ہے. آپریشن شروع ہونے سے پہلے 21 لوگوں کی جانیں گئی. فوج کے ترجمان نے بتایا کہ بہت احتیاط سے یہ آپریشن کیا گیا ہے، تاہم کسی بھی مسافر کو نقصان نہیں ہوا. ترجمان لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے بتایا کہ ایف سی کے 4 جوان بھی ہلاک ہوئے ہیں جنہیں جناب شرپسندوں نے حملہ کر کے مارا. تاہم انہوں نے دیگر سیکیورٹی فورسز کے جانی نقصان کے حوالے سے کوئی تعداد نہیں بتائی. اب ظاہر ہے جو 2 دنوں سے خبر رپورٹ ہو رہی ہے کہ جناب سیکیورٹی اہلکار یا فوجی بہت سارے جوان ہیں، 100 سے زیادہ ہیں جو ان کے پاس موجود ہیں. اس کے بارے میں بی بی سی بھی یہ کہہ رہا ہے کہ احمد شریف صاحب نے کوئی تعداد نہیں بتائی. انہوں نے بتایا کہ کلیئرنس آپریشن مکمل ہو چکا ہے، تاہم ابھی علاقے میں پروٹوکول کے مطابق جانچ پڑتال کی جا رہی ہے. ان کا کہنا تھا کہ کچھ مسافر جو بھاگ کر دائیں بائیں چلے گئے تھے انہیں اکٹھا کیا جا رہا ہے. ان کا کہنا تھا کہ دہشت گردوں نے معصوم مسافروں کو انسانی ڈھال کے طور پر استعمال کیا. فوج کے ترجمان نے بتایا کہ ایس ایس جی کے کمانڈوز، ایف سی اور سیکیورٹی اہلکاروں سمیت پاکستانی فضائیہ نے بھی آپریشن میں حصہ لیا. ان کا کہنا تھا کہ سب سے پہلے آپریشن کے دوران خودکش حملہ آوروں کو مارا گیا ہے. جعفر ایکسپریس ٹرین کے ڈرائیور امجد یاسین کا گھر والوں سے رابطہ ہو گیا ہے، میں زندہ ہوں، جلد گھر آ جاؤں گا اور میں مرا نہیں ہوں، یہ انہوں نے بتایا. تو ابھی جو پریس کانفرنس تو نہیں ہوئی، لیکن بہرحال جو انہوں نے ٹیلی ویژن پر آ کر چیزیں بتائی ہیں وہ خاصی حوصلہ افزا محسوس ہو رہی ہیں کہ جناب یہ ہوا ہے اور دہشت گرد تمام کے تمام دہشت گرد مارے گئے ہیں اور کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. فوج کے حوالے سے ابھی تک کوئی خبر نہیں آئی کہ جو رپورٹ ہو رہا تھا کہ فوجی جوان بھی اس کے اندر شامل ہیں ان کے بارے میں کیا اطلاعات ہیں اور کیا اطلاعات نہیں ہیں. ظاہر ہے سوالات اپنی جگہ پر موجود ہیں اور بڑے سنگین سوالات ہیں. یہ ایک بڑا خوفناک حملہ ہے، بڑا خوفناک اٹیک ہے. آئی ایس پی آر صاحب نے تو یہ کہا کہ جناب یہ گیمز، رولز کے گیم اس نے بدل دیے ہیں، لیکن رولز کے گیمز کیسے بدلیں یہ بھی اپنی جگہ پر موجود ہے. اب جو آئی ایس پی آر صاحب نے بات چیت کی ہے کہ کچھ گمراہ کن جھوٹے بیانیے بنائے جاتے ہیں، میں چاہ رہا ہوں کہ آپ سن لیں. سیاست کی طرف ہے، دہشت گردی کی طرف نہیں ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں جی کیونکہ ہمیں زیادہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے ہماری پارٹیز کو، اور تو فوکس وہ ہٹ گیا ہوا ہے، اس کے ریئیکشن میں بھی ٹیررزم ہو رہا ہے. ہاؤ ڈو یو ریسپونڈ ٹو دس کرٹیسزم؟ لیکن پہلے میں تو اس پہ یہ کہتا ہوں کہ سوال یہ بنتا ہے کہ قانونی طور پر لا انفورسمنٹ اور اندرونی جو ہم نے عامہ ہے انٹرنل سیکورٹی، کس کی ذمہ داری؟ کیا یہ عام فورسز کی ذمہ داری؟ جو لوگ عوام کو گمراہ کرنے کے لیے ایسے جھوٹے بیانیے بناتے ہیں ان کو چاہیے کہ پہلے خود تو قانون کا اس معاملے میں احاطہ کر لینا کہ آئین اور قانون اس معاملے میں کیا کہتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو دہشت گردی ہے روزانہ کی بنیاد پر 160 سے زیادہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز افواج پاکستان انٹیلیجنس آرگنائزیشنز کر رہی ہیں جی. آئے روز ہماری شہادتیں اور قربانیاں اس قوم کے سامنے، پوری دنیا کے سامنے، they are a symbol of resistance and fight against this menace of terrorism in Pakistan. اصل جو سوال ہے نا جی اس کی وجہ سے گمراہ کن پروپیگنڈا کیا جاتا ہے وہ تو یہ ہے کہ یہ بتایا جائے کہ وہ تمام عوامل جو دہشت گردی کے خاتمے کے لیے ضروری ہیں اور جن میں جو لیڈ ہے وہ سیاسی اور معاشرتی لیڈ نے لینی ہے، ان معاملات کا کیا بنا ہے. مثلا ٹیرر کرائم نیکسس ہے پاکستان میں جی. اس کے بارے میں ان معاملے کا اگین آئی ایس پی آر صاحب نے جناب نیشنل ایکشن پلان کے بارے میں بات چیت کی، انلیگل اسپیکٹرم کے بارے میں بات چیت کی. انہوں نے کہا انٹرنلی چیزیں ٹھیک نہیں ہو رہی، اس کی ذمہ داری کون ہے. انہوں نے کہا جناب یہ افسوسناک چیز ہے جو کہ سوشل میڈیا پر کہی جا رہی ہے یا سوشل میڈیا پر بیان کی جا رہی ہے. بہرحال ناظرین فی الحال تو خیر اتنا ہی اسے سم اپ کریں گے کہ خوش آئند ہے. شکر ہے اللہ تعالیٰ کا، شکر ہے اللہ تعالیٰ کا یہ آپریشن ختم ہوا ہے.
بہت سارے سوالات اپنی جگہ پر موجود ہیں، لیکن سوالات ہوں گے اس کے اوپر، یہ بڑی سیریس کوسچنز ہیں جو کہ ریز ہو رہے ہیں، اس کے اوپر بھی اب آنے والی ویڈیو میں اپڈیٹ کریں گے، لیکن پہلے اللہ کرے کہ لوگ اپنے گھروں تک پہنچ جائیں، اللہ کرے کہ جو معصوم لوگ ہیں جنہیں اکٹھا کیا جا رہا ہے فوجی جوان بھی شامل ہے، وہ پہنچیں جن کی شہادتیں ہوئی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی قربانیوں کو قبول کرے. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.